आज तीसरा दिन था कि गांव पर एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। बाहर तेज तूफान का शोर था। दोपहर के 2 बज रहे थे, लेकिन हर तरफ रात जैसा समा था। अम्मा कमरे के कोने में बैठी आंसू बहा रही थी। मैं उन्हें बार बार दिलासा देने की कोशिश कर रही थी, मगर अम्मा की जुबान पर एक ही बात थी, किसी की नज़र लग गई है, वरना ये तूफान क्यों आता। हम तीनों, अम्मा, मैं और मुनीबा, छोटे कमरे में दुबक कर बैठे हुए थे। तूफान की शिद्दत इस कदर थी कि घर की दीवारें कांप रही थी। तभी अचानक मुझे लगा जैसे किसी ने जोर से दरवाज़ा खटखटाया हो। मैं पानी पीने के बहाने कमरे से बाहर निकली। जैसे ही दहलीज पर आई तो तेज हवाओं की गूंज मेरे कानों में सीटियां बजा रही थी। मैंने आंखें बंद कर देने पर मजबूर कर दिया। उसी लम्हे मुझे लगा कि जैसे कोई वजूद मेरे करीब से गुजरा हो। मैंने पीछे मुड़कर देखा, लेकिन वहां कुछ भी नहीं था। दिल की धड़कन तेज हो गई और हाथ दुआ के लिए उठ गए। या अल्लाह, ये कैसा इम्तिहान है, मेरे लबों से निकला। ये वही तूफान था जिसने मेरे दिल को कुछ अरसा पहले झिंझोड़ा था। वही तूफान जो मेरी मंगनी के दिन आया था और जिसके बाद मेरी जिंदगी हमेशा के लिए बदल गई। अचानक मेरे कानों में एक सरगोशी गूंजी। 7 सालों से तू मुझे मांग रही हो, फिर मैं तेरा पीछा कैसे छोड़ूं। ये आवाज़ सुनकर मेरी रीढ़ की हड्डी में एक सर्द लहर दौड़ गई। मैं घबरा कर वापस कमरे में आ गई। अम्मा मेरी हालत देखते ही पूछने लगी, नजमा कहाँ गई थी, बाहर क्यों निकली, कोई भूत तो नहीं देख लिया। मैंने हिचकिचाते हुए कहा, नहीं अम्मा। अम्मा ने कहा, मुन्नी को देख रखना, मैं वॉशरूम जा रही हूँ। अम्मा वॉशरूम चली गई और मैं मुनीबा की तरफ देखने लगी। वो तकरीबन 12 साल की बच्ची जो मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा राज थी। हर कोई मुझसे यही पूछता कि मुनीबा तुम्हारी क्या लगती है। मेरे पास इस सवाल का कोई जवाब नहीं होता। मुनीबा मुझे तब मिली थी जब 4 साल की थी। एक रात जब मैं हवेली का काम खत्म कर ढेर से किसी बच्ची के रोने की आवाज़ आई। अंधेरी और सर्द रात की दहशत में मैंने झिझकते हुए आगे बढ़कर देखा। मुझे कूड़े के ढेर से रोने की हल्की सी आवाज़ आई। दिल अजीब सी बेचैनी से भर गया। मोबाइल की टार्च चलाई और धड़कते दिल के साथ आवाज़ के करीब पहुंची। वहाँ एक मासूम 4 साल की बच्ची लेटी हुई थी, सर्दी और भूख से निढाल। मेरी आंखों में आंसू आ गए। कैसा बेहिस शख्स होगा जो इस नन्ही बच्ची को यूं बेयारो मददगार छोड़ गया। मैंने उसे गोद में उठा लिया। बच्ची के चेहरे पर एक अजीब सी बेबसी थी, जैसे अपनी कहानी बताने से कासिर हो। उसे लेकर घर पहुंची तो अम्मा का गुस्सा आसमान को छूने लगा। ये कौन है, कहाँ से उठा कर लाई हो, इसके माँ बाप कौन है, और तुम्हें क्या लगता है कि तुम्हें हर आवारा बच्चे को घर ले आने की इजाज़त है। अम्मा के सवालों ने मेरा दिल छलनी कर दिया, लेकिन मैंने सब्र से कहा, अम्मा सब्र करें, बताती हूँ सब कुछ। बच्ची को बिस्तर पर लिटाया और खुद किचन में गई और उसे दूध पिलाने की कोशिश की। मैंने नरमी से पूछा, बेटा तुम्हारा नाम क्या है, लेकिन वो खामोश रही। उसकी बड़ी बड़ी आंखों में अजीब सा खालीपन था, मगर जब मैंने दोबारा मोहब्बत से पूछा, वो खामोशी के साथ मुझे देखती रही, फिर हल्की सी मुस्कुरा दी। ये मुस्कुराहट मेरे दिल को चीर गई। क्या उसके पीछे कोई दुख छुपा था। 3-4 दिन इसी कैफियत में गुजर गए। वो रोती तो थी, लेकिन बोलती कुछ नहीं थी, ना कोई आवाज़ निकालती। अम्मा और मैं जितना भी बात करते वो खामोश रहती। तब मैंने फैसला किया कि उसे डॉक्टर के पास ले जाना ज़रूरी है। मेरी थोड़ी सी जमा पूंजी थी जो अम्मा ने मेरे जहेज के लिए रखी थी। ज़बरदस्ती लेकर मैं उसे अस्पताल गई। डॉक्टर ने मायना किया और फिर जो खबर सुनाई मेरे होश उड़ा देने के लिए काफ़ी थी। डॉक्टर ने कहा कि ये बच्ची न बोल सकती है न सुन सकती है। मेरी आंखों में आंसू आ गए। अब मुझे समझ आ गई थी कि क्यों किसी ने उसे कूड़े के ढेर पर छोड़ दिया। दिल पर पत्थर रखकर मैंने उसे एक नाम दिया जो कि मुनीबा था। उस मासूम बच्ची की मासूमियत और खामोशी ने मेरे दिल को छू लिया। फिर कुछ अरसे बाद एक उम्मीद जागी। डॉक्टर ने कहा कि इसका इलाज मुमकिन है, लेकिन उसके लिए वक्त और पैसे दरकार होंगे। मैंने फैसला कर लिया कि किसी भी तरह करके उसका इलाज करवाऊंगी। अल्लाह की रहमत अजीब थी। जब से मुनीबा हमारे घर में आई थी, हमारे नसीब बदलने लगे थे। पहले जिस घर में रोटी के लाले पड़े रहते,
अब वहाँ सुकून और बरकत थी। अम्मा जो पहले हर बात पर शिकवा करती अब खामोश और मुतमईन हो गई थी। फिर वो दिन आया जब मेरी मुलाकात अतमश से पहली बार हुई। वो दिन मेरी ज़िंदगी का एक नया बाब लेकर आया था। हर महीने की आखिरी तारीख को मैं मुनीबा को डॉक्टर के पास ले जाने की आदी हो चुकी थी। उस दिन भी हस्ब मामूल उसे एक बेंच पर बिठाया और इशारों में समझाया कि वो अपनी जगह से ना हिले। फिर जैसे ही मैं डॉक्टर से दवा की पर्ची लेकर दवा खाने की जानिब पलटी, एक अजीब सी बेचैनी ने मुझे घेर लिया। दिल अचानक धड़कने लगा। मैं जल्दी से मुनीबा की तरफ गई, लेकिन वो वहाँ नहीं थी। मुनीबा, मैं घबरा कर उसे आवाज़ें देने लगी, हालांकि जानती थी कि वो ना सुन सकती है ना जवाब दे सकती है। दिल में खौफ था कि 5 साल वो मासूम बच्ची कहाँ जा सकती है। मैं इधर उधर भाग कर उसे ढूंढने लगी। इतने में मेरी नज़र सड़क के बीचों बीच पड़ी। वो वहाँ खड़ी थी, भरी ट्रैफिक के बीच। मुनीबा अपनी मासूमियत में गुम थी। मेरी चीख निकल गई, मुनीबा! मैं दीवाना वार भागी, लेकिन ट्रैफिक के शोर और हंगामे ने मेरी आवाज़ को दबा दिया। हर तरफ गाड़ियों का शोर था और सामने से एक तेज़ रफ्तार कार उसकी तरफ बढ़ रही थी। मेरा दिल रुक सा गया, आंखों के सामने अंधेरा छा गया। ये लम्हा ऐसा था जैसे सब कुछ थम गया हो। अचानक न जाने कहाँ से एक नौजवान नमूदार हुआ। एक झटके से उसने मुनीबा को बाजू से पकड़ा और सड़क के किनारे खींच लाया। मेरी रूह तक लरस गई, लेकिन उस लम्हे ने मुझे जिंदगी का सबसे कीमती तोहफा दिया। मैं जल्दी से उस नौजवान की तरफ दौड़ी। मेरी आंखें आंसू से भरी थी। दिल में उसके लिए बेशुमार दुआएं थी। मुनीबा को गले लगाते मैं उसे इशारों में समझाने लगी, मुन्नी, यूं बीच सड़क में नहीं जाया करते, समझी? मैं तुम्हें कहाँ छोड़ गई थी? वो मुझे अपनी मासूमियत भरी मुस्कुराहट से देख रही थी, जैसे कुछ भी ना हुआ हो। जबकि मेरा ध्यान उसी नौजवान की तरफ गया तो हैरत हुई कि वो वहां नहीं था। वो चुपके से जा चुका था, जैसे कोई साया हो। मैंने चारों तरफ नजर दौड़ाई, लेकिन उसका कोई निशान नहीं था। मेरे दिल ने कहा कि वो इंसान नहीं, शायद फरिश्ता था जिसे अल्लाह ने मुनीबा की हिफाजत के लिए भेजा था। वो नौजवान जो मुनीबा की जान बचा चुका था मुझे दूर जाता दिखाई दिया। मैंने उसे आवाजें दी, रुको तो सही, कौन हो तुम? तुमने मेरी मुन्नी की जान बचाई, शुक्रिया तो अदा करने दो। लेकिन मजाल है वो रुका हो या मेरी किसी आवाज पर कान धरा हो। वो जल्द ही नजरों से ओझल हो गया। मैं इधर उधर उसे देखती रही, मगर वो कहीं दिखाई नहीं दिया। यह दिन मेरी जिंदगी का अनोखा दिन था। वापसी पर अम्मा ने मुझे घूरते हुए पूछा, कहाँ रह गई थी इतनी देर? लेकिन मैंने कुछ नहीं बताया। अम्मा हमेशा मुझसे ज्यादा मुन्नी से मोहब्बत करती थी और यही ताकीद करती थी कि मैं खुद डॉक्टर के पास चली जाया करूं, मुनीबा को साथ ले जाने की ज़रूरत नहीं। लेकिन मेरे दिल में कुछ और ही बात थी। मैं सोचती थी कि मुनीबा भी तो इंसान है, उसका भी दिल करता होगा दुनिया सांस लेने को, इसीलिए मैं उसे हमेशा साथ ले जाती। एक रोज़ मोहल्ले की रशीदा खाला अम्मा से मिलने आई। मैं किचन में मसरूफ़ थी, मगर उनकी नज़रें बार बार मेरी तरफ उठ रही थी। उनकी बातों के मतलब मुझे तब समझ आए जब उनके अल्फाज मेरे कानों में गूंजे, नजमा, ये बच्ची ना तो सुन सकती है ना बोल सकती है, इसे किसी इंस्टीट्यूट में भेज दो, वहाँ इसकी सही देखभाल होगी। तुम्हें तो अपनी नजमा की फिक्र करनी चाहिए, इसकी उम्र निकल रही है, कि इसे भी साथ लेकर ससुराल जाएगी। ये बातें सुनकर मेरा खून खोलने लगा। मैंने फौरी तौर पर खाला रशीदा से कह दिया, खाला, आइंदा ऐसी बातें करने की ज़रूरत नहीं और यहाँ आने की भी ज़रूरत नहीं। रशीदा खाला के जाने के बाद अम्मा ने मुझसे शिकवा किया, एक ही औरत थी जिससे मेरी बनती थी, तुमने उसे भी नाराज़ कर दिया। लेकिन मुझे इन बातों की कोई परवाह नहीं थी। मेरी दुआ यही थी कि अगर मुनीबा सुन सकती तो अपने खिलाफ ऐसी बातें सुनकर क्या उसका दिल नहीं टूटता। उसकी मासूमियत और मुस्कुराहट मुझे हर दुख बुलाने पर मजबूर कर देती। मैं अल्लाह से माफ़ी मांगती कि मैं उसकी हिफाजत में कोई कमी ना करूं। मुनीबा के साथ रहना ना सिर्फ मेरी ज़िंदगी का एक मकसद बन चुका देता था, वो मेरी खुशियों का मरकज़ थी। मैंने फैसला कर लिया था कि दुनिया जो भी कहे मैं हमेशा उसके साथ खड़ी रहूंगी। अगले महीने जब मुनीबा को डॉक्टर का इंतज़ाम कर लो, इस बच्ची का इलाज मुमकिन है, ये खबर सुनकर मेरे कदम ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे।
5 लाख कोई मामूली रकम तो नहीं थी, लेकिन उम्मीद की रोशनी ने मेरे दिल को सहारा दिया। मैंने खुद से वादा किया कि 6 महीने के अंदर ये रकम जमा कर लूँगी। जब मैं मुन्नी को लेने वापस उस जगह पर आई तो मुन्नी काफ़ी खुश नज़र आ रही थी। मैंने देखा वो सामने खला में देखते हुए मुस्कुरा रही थी और अपने हाथों की तालियां बजा रही थी। हैरत की बात यह थी कि सामने कोई भी मौजूद नहीं था। मैंने उसे पहली बार इतना खिलखिलाते हुए देखा। उस दिन के बाद मुनीबा में एक अजीब सी तब्दीली आने लगी। वो पहले से ज़्यादा खुश रहने लगी थी और फ्रेश नज़र आने लगी। रात होते ही वो खुद ही अपने कमरे में चली जाती। हालांकि पहले मैं उसे ज़बरदस्ती सुलाती थी। उसके कमरे में उसके खिलौने हमेशा रहते और वो उनसे खेलती नहीं थी। लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता खिलौनों की आवाज़ें आना शुरू हो गई। एक रोज़ रात के वक्त मुझे याद आया कि मुन्नी अपना दूध पीना भूल गई है। मैंने गिलास उठाया और उसके कमरे की तरफ चल दी। जैसे ही दरवाज़ा खोला तो सान खता हो गए। कमरे में मध्यम रोशनी थी और मुन्नी अपने खिलौनों के दरमियान बैठी हुई थी, लेकिन इस बार उसका चेहरा किसी और सिम था। ऐसे लग रहा था वो किसी से बात कर रही हो। मैंने करीब जाकर गौर किया मगर कमरे में कोई और मौजूद नहीं था। मुन्नी का चेहरा खुशी से धमक रहा था और वो इशारों में बात कर रही थी। मेरा दिल धड़कने लगा। मैंने आहिस्तगी से उसका शाना हिलाकर इशारे से पूछा, मुन्नी तुम किससे बात कर रही हो? वो पलटकर मुझे देखने लगी और मुस्कुरा दी, लेकिन फिर दोबारा अपनी सिमत मुड़ गई। वो जैसे किसी की मौजूदगी को महसूस कर रही हो। और फिर मेरी आंखों ने जो मंजर देखा वो नाकाबिले यकीन था। मुन्नी के गिर्द एक सफ़ेद रोशनी का हाला था जो उसे मुकम्मल अपनी गिरफ्त में ले चुका था। लेकिन हैरत की बात यह थी कि मुन्नी उस रोशनी को देखकर बेहद खुश थी। उसका चेहरा खुशी से धमक रहा था। मुझे तो समझ नहीं आ रहा था कि वो उस रोशनी में क्या देख रही है जो उसे इतना खुश कर रही थी। दिल में बेचैनी लिए मैं जल्दी से उसके पास गई और उसके कंधे पर हाथ रखा। जैसे ही मेरा लम्स उसे महसूस हुआ वो रोशनी पलक झपकते ही गायब हो गई। मुन्नी का चेहरा फौरन मुरझा गया और उसकी खुशी गोया छिन गई हो। इस मंजर ने मेरे दिल में खौफ बिठा दिया। उस दिन के बाद से मेरे दिल में कई सवालात जन्म लेने लगे। क्या ये रोशनी किसी इंसान की थी या गैर मामूली वजूद का इशारा थी? क्या ये वही नौजवान था जिसने मुन्नी की जान बचाई थी? अगर हाँ तो वो मेरे सामने क्यों नहीं आता? ये सवालात मेरे दिल में एक खलश छोड़ गए जो हर पल मुझे बेचैन किए रखती। मैंने फैसला किया कि उन सवालात का जवाब हासिल करना ज़रूरी है, लेकिन सवाल ये था कि मैं उस नौजवान तक कैसे पहुंचूं। तभी मेरे जहन में एक ख्याल आया। मैंने सोचा कि अगर वो मुन्नी से मिलता है तो एक ख़त के ज़रिए मैं उसे अपनी बात पहुंचा सकती हूँ। मैंने एक चिट्ठी उठाई और उस पर लिखना शुरू किया कि तुम जो कोई भी हो, मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ। मैं तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, क्योंकि आज के ज़माने में तुम जैसे इंसान कहाँ मिलते हैं। तुमने मुन्नी की जान बचाकर मेरा दिल जीत लिया, लेकिन तुम मेरे सामने क्यों नहीं आते? अगर तुम ख़त पढ़ो तो प्लीज़ मुझसे मिलना, मैं तुम्हारा इंतज़ार करूँगी। ये लिखकर मैंने ख़त फोल्ड किया और इस महीने फिर से मुन्नी को लेकर अस्पताल पहुँच गई। अस्पताल में कुछ देर गुजारने के बाद मैंने मुन्नी को उसी बेंच पर बिठा दिया जहाँ वो अक्सर बैठती थी। मैंने उसके हाथ में वो चिट्ठी थमाई और उसकी मुट्ठी बंद कर दी। मेरा दिल शिद्दत से धड़क रहा था। आज न जाने कितने दिन बाद उम्मीद बंधी थी कि मैं उस नौजवान से मिल सकूंगी। बेंच के पास खड़े होकर मैंने मुन्नी की तरफ देखा जो अपनी धुन में खुश नजर आ रही थी। अब बस इंतज़ार था कि वो पुरस्कार शख्स आए। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरी उस नौजवान की मुलाकात यूं हो जाएगी। जैसे ही मैं मुन्नी के पास पहुंची, मेरी नज़र उस पर पड़ी और हैरत ने मुझे जकड़ लिया। वो तकरीबन 3-4 साल मुझसे बड़ा लग रहा था और मुन्नी के साथ बैठा था, लेकिन मुन्नी का चेहरा उदासी में डूबा हुआ था, जैसे वो किसी बात पर नाराज हो। वो नौजवान मुन्नी को खुश करने की हर मुमकिन कोशिश कर रहा था। मैंने करीब जाकर उसे मुखातिब किया, सुनिए, आप कौन हैं? उसने खामोशी से वो चिट्ठी मेरी जानिब पढ़ा दी जो मैंने मुन्नी को दी थी। मैं सब कुछ समझ गई और मेरे चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। शुक्रिया कि आपने मेरी चिट्ठी पढ़ी और हमें दोबारा मिलने आए। उसने नरम लहजे में कहा, शुक्रिया की ज़रूरत नहीं, ये बच्ची मुझे बहुत अजीज़ हो गई है। क्या ये आपकी बेटी है? मैंने नफ़ी में सर हिलाते हुए जवाब दिया, नहीं, ये मेरी बेटी तो नहीं है।
لیکن میری جان سے بڑھ کر عزیز ہے۔ میں نے منی کی طرف دیکھا لیکن اس کی نظریں جھکی ہوئی تھی اور چہرے پر گہری اداسی تھی۔ منی، کیوں اداس ہو؟ دیکھو یہ وہی ہیں جنہوں نے تمہاری جان بچائی تھی۔ تم تو ہمیشہ ان سے ملنے کی خوشی میں کھلکھلاتی تھی، پھر آج کیوں اتنی خاموش ہو؟ میری بات ختم ہوئی تھی کہ التمش نے جھجکتے ہوئے کہا، دراصل منی چاہتی ہے کہ میں اس کے گھر آؤں۔ یہ سن کر میرا دل دھڑکنے لگا۔ حیرت سے میں نے اسے دیکھا اور کہا کہ تمہیں کیسے معلوم؟ منی نہ تو بول سکتی ہے نہ سن سکتی ہے۔ اس بات پر پہلے تو اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا، لیکن پھر وہ سنبھلتے ہوئے بولا، میں کافی عرصے سے اس سے مل رہا ہوں۔ وہ جو بھی محسوس کرتی ہے، یہ چاہتی ہے، میں سمجھ سکتا ہوں۔ یہ شاید اللہ کا کرم ہے کہ میں اس کے اشاروں اور جذبات کو جانچ لیتا ہوں۔ اس کی بات سن کر مجھے یقین آ گیا کہ وہ منی کے دل کی بات سمجھ سکتا ہے۔ اگر منی یہی چاہتی ہے تو ہمارے گھر چلو۔ میں نے اسے مدعو کیا، لیکن جب میں نے منی کے چہرے کی طرف دیکھا تو وہ اب بھی گمسم تھی۔ ایسے لگتا تھا کہ کوئی چھپا ہوا غم اسے اندر سے شدید پریشان کر رہا ہو۔ التمش میرے ساتھ گھر آ گیا۔ اماں نے جب ایک اجنبی دراز قد نوجوان کو گھر میں داخل ہوتے دیکھا تو وہ الجھن میں پڑ گئی، لیکن التمش کی خوش اخلاقی اور محبت بھرا رویہ ایسا تھا کہ اماں کی ساری الجھن دور ہو گئی۔ التمش کا ہمارے گھر آنا معمول بن چکا تھا۔ اماں نے دل ہی دل میں خواب سجانا شروع کر دیے تھے کہ شاید التمش ان کا داماد بن جائے، لیکن معاملہ الٹ تھا۔ جب بھی میں التمش کی آنکھوں میں دیکھتی ایسے لگتا کہ وہ کچھ چھپا رہا ہو۔ شاید وہ یہ نہیں چاہتا تھا کہ ہمارے بیچ ایسا کوئی رشتہ قائم ہو۔ یہی سوچ کر میں نے اماں کو خبردار کر دیا، اماں آپ کو کچھ بھی کہنا ہے تو مجھ سے کہیے، لیکن خبردار التمش کے سامنے ایسی کوئی بات نہ کیجیے گا۔ مگر میرا دل نہ جانے کیوں التمش کی طرف مائل ہونے لگا۔ میں جب بھی اس کے قریب ہوتی دل کی دھڑکن بے قابو ہو جاتی۔ مجھے خود بھی نہیں پتہ چلا کہ کب میں اس کے لیے دعائیں کرنے لگی۔ میں راتوں کو اٹھ کر دعا کرتی، یا اللہ التمش کو میرے نصیب میں لکھ دے، مگر ہر بار دعا کے دوران ایک عجیب سی مہک کا احساس ہوتا، پھر یکدم ماحول گھٹن زدہ ہو جاتا۔ مجھے یوں لگتا جیسے کوئی اندیکھی قوت مجھے روک رہی ہو۔ 5 سال بیت گئے اور پتہ بھی نہیں چلا۔ پھر ایک دن التمش نے مجھے بتایا کہ اس کی پڑھائی مکمل ہو چکی ہے۔ اس کے لہجے میں جھجک تھی، جیسے وہ کوئی بات کہنا چاہتا ہو مگر الفاظ نہیں مل رہے ہوں۔ میں نے نظر جھکا لی، تبھی اچانک اس نے میرا ہاتھ تھاما۔ میرے دل کی دھڑکن جیسے رک گئی، مگر ان چند لمحوں بعد اس نے ایک جھٹکے سے اپنا ہاتھ کھینچا۔ یہ کیا ہوا؟ اس نے اپنی انگلیوں کی طرف دیکھا تو وہ جھلس چکی تھی۔ میں حیران رہ گئی، تمہارے ہاتھ کو کیا ہوا؟ میں نے آگے بڑھ کر اسے سہارا دینا چاہا مگر وہ پیچھے ہٹ گیا۔ میرے پاس مت آنا، مجھے ٹچ مت کرنا۔ وہ پریشان ہو کر اپنی انگلیاں سہلا رہا تھا۔ یہ سب کچھ میرے لیے ناقابل یقین تھا۔ التمش کی انگلیوں کا جھلس جانا، اس کا مجھ سے دور بھاگنا کس بات کی علامت تھی؟ میرے دل میں خوف کی لہر دوڑ گئی کہ آخر یہ سب کچھ کیوں اور کیسے ہوا۔ اس دن میں بہت پریشان ہو گئی۔ پریشانی کی بات یہ تھی کہ اس کی انگلیاں ٹھیک ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ اس کے 2 سالوں بعد بھی وہ پٹی ہمیشہ اس کی انگلیوں پر رہتی۔ اس کے بعد التمش نے مجھے چھونا چھوڑ دیا، پر وہ اظہار محبت اس نے اپنی زبان سے کر دیا کہ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے۔ تقریباً 7 سال بعد اس نے مجھ سے محبت کا اظہار کیا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے میری دعائیں رنگ لے آئی ہوں۔ میں بھی سجدے میں گر گئی اور اللہ کا شکر ادا کرنے لگی کہ اے اللہ، تو نے مجھے میری محبت دے دی۔ میری ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ میں اس سے کہوں کہ میں بھی اسے اپنا شوہر کے طور پر تصور کرتی ہوں جو تمام خوبیوں کا حامل ہے۔ پر جب میں سجدے میں گری اس وقت زوردار ہوا چلنے لگی۔ ہوا کا زور اتنا زیادہ تھا کہ سجدے میں جاتے ہی میں دڑہم سے فرش پر گر گئی۔ یہ سب میرے ساتھ کیا ہو رہا تھا؟ میں جب بھی التمش کو دعاؤں میں مانگتی ہمیشہ میرے ساتھ یہی ہوتا، اور پھر منیبہ اور التمش کا جو آپس میں پیار بھرا تعلق تھا وہ ٹوٹ چکا تھا، یا پھر کہیں ایسا تو نہیں تھا کہ وہ تھا ہی نہیں اور بس میری خام خیالی تھی۔ منیبہ ابھی جب التمش کو دیکھتی تو فوراً منہ بنا کر چلی جاتی۔ منیبہ اب تو پورے 12 سال کی ہو گئی تھی، وہ اب بھی ویسی کی ویسی تھی، لیکن ان کی باتوں کو سمجھ سکتی تھی۔ جب ایک روز التمش منیبہ کو تلاش کر رہا تھا، یہ ہماری بات پکی کرنے کی مٹھائی تھی، وہ منیبہ کو کھلانا چاہتا تھا۔ میں نے اسے کہہ دیا کہ منیبہ اپنے کمرے میں جاؤ، جا کر اسے مٹھائی خود ہی کھلا دو۔ مجھے لگا تھا کہ منی خوش ہو جائے گی جب وہ دیکھے گی کہ التمش خود اس کے پاس مٹھائی کھلانے کے لیے کیا ہے،
लेकिन उसके फौरन बाद खूनखार चीख मेरे कानों में सुनाई दी, जिसने मुझे चौकन्ना कर दिया। अम्मा वगैरह सब एक तरफ बैठे हुए थे। इतने अरसे बाद दोबारा खाला रशीदा हमारे घर आई, लेकिन उसमें भी मेरा ही हाथ था। अगर मैं उनसे माफ़ी मांगने उनके घर ना जाती तो पूरी सदियां भी गुजर जाती, वो हमारे घर वापस ना आती। उनमें इतनी अना थी। खैर, किसी ने भी उस चीख पर तवज्जो नहीं दी, क्योंकि पहले ही हर कोई शक करता था कि ना ही अल्तमश का बाप है, ना ही माँ। कोई एक आध रिश्तेदार तो होना चाहिए। पर मैं सबको क्या बताती कि बेचारे के माँ बाप तो बचपन में ही इंतकाल कर गए। मैं यही सोचते हुए जैसे ही मुनीबा के रूम का दरवाज़ा खोलने लगी, सामने का मंजर देखकर मेरे होश उड़ गए। अल्तमश फर्श पर बैठा अपने सर पर हाथ रखे तड़प रहा था, और वो मुनीबा उसे गुस्से वाली नज़रों से घूर रही थी, जैसे न जाने अल्तमश ने कौन सा जुर्म कर दिया हो। मैंने अल्तमश से कहा, क्या हुआ है? तुम ठीक तो हो ना? मैंने उसे थोड़ा नज़दीक किया। जब उसने हाथ हटाया तो वो जख्म देखकर मेरी रूह फना हो गई। नहीं नहीं, मुनीबा ये काम नहीं कर सकती, मैंने दिल में सोचा। मुनीबा मेरी नज़रों की तपश समझकर नफ़ी में सर हिलाने लगी, जैसे कहना चाह रही हो कि नहीं, ये मैंने नहीं किया। मुझे मुनीबा पर यकीन था। आज तक मैंने उसे ये सब कुछ बिल्कुल नहीं सिखाया था, जबकि अल्तमश तो मुझे खुली ज़ुबान से कह रहा था कि मुनीबा ने मुझे इतने ज़ोर से धक्का दिया कि मेरा सर दीवार से टकराया। मैं तो इसे मिठाई खिलाने आया था, जबकि मुनीबा भी सर हिला रही थी और इशारे से बता रही थी कि जो ज़ख्म है उसकी वजह से नहीं है। मैंने अल्तमश को कह दिया था कि चुपचाप तुम यहाँ से चले जाओ, किसी को नहीं बताना कि क्या हुआ है। वो चला गया तो मैंने मुनीबा को प्यार से समझाया, उसे इशारों से बताया कि कोई मसला है। मैं पहली दफ़ा देख रही थी कि उसकी नीली आंखों में मोटे मोटे आंसू थे। न जाने वो मुझसे क्या कहना चाह रही थी। उसे इशारों से बताया कि अल्तमश बहुत अच्छा इंसान है, उसने तुम्हारी जान बचाई है। जब अगले लम्हे नफ़ी में सर हिलाने लगी और हाथों से कहने लगी जैसे कहना चाह रही हो नहीं नहीं, बहुत ज़्यादा घबरा गई थी कि मैं क्या करूं। मैंने फिर से इशारों में उससे पूछा कि क्या अल्तमश ने तुम्हारी जान नहीं बचाई? जब वो इशारे से मुस्कुराकर सर हिलाने लगी जैसे कहना चाह रही हो कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मेरे दिल की धड़कनें तेज़ हो गई कि आखिर मुनीबा क्या कर रही है। क्या तुमने उसे धक्का नहीं दिया? जब वो कसम खाने के लिए अपनी गर्दन पकड़ने लगी। आखिरकार कौन था जो उन दोनों के अलावा भी उसके पास मौजूद था? ये सोचकर मेरे उसान खता हो रहे थे। ऐसे लग रहा था जैसे कहीं मुनीबा इस बात से तो परेशान नहीं कि मैं अपने ससुराल चली जाऊंगी और मुनीबा पर ध्यान नहीं दे पाऊंगी। ये भी तो हो सकता है। मैंने सोचा था कि शायद मुनीबा को एहसास से कमतरी हो रही है, उसको ये बेचैनी तो नहीं कि मैं उस पर से तवज्जो तो नहीं कम कर रही। क्या पता ये एहसास हो रहा हो कि मैं उसे एक न एक दिन छोड़कर चली जाऊंगी। ये सोचकर मैंने इस बात को नज़रअंदाज कर दिया था, और ये मेरी कितनी बड़ी गलती थी मैं समझ नहीं पाई। पर अल्तमश अब शादी करने के लिए जल्दी कर रहा था। जब भी उससे पूछती तो यही कहता कि देखो, मुझे जॉब के लिए दूसरे शहर चले जाना है, मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ ही दूसरे शहर में जाओ। और इससे पहले ही बात ठीक थी, तभी तो मैंने हाँ कहा था। लेकिन हम कहाँ जानते थे कि मेरी मंगनी में इतना बड़ा तूफान आ जाएगा कि गाँव वाले दंग रह जाएंगे। आखिरकार ये तूफान कैसे आया? आज उस वक्त मुझे अंगूठी पहनाने वो वाला ही था कि जब तेज आंधी ने हर चीज को तहस नहस कर दिया। सारे मेहमान जो आए थे सभी तूफान की वजह से वापस चले गए। मुझे उस तूफान के बायस काफी नुकसान उठाना पड़ा, और ये तूफान 3 दिन तक जारी रहा। तीसरे दिन मुझे ऐसे महसूस हुआ जैसे कोई मेरे पीछे से गुजरा हो। ये कौन हो सकता था? फिर मेरे कानों में सरगोशी हुई जो मुझे वहां किसी के मौजूद होने का एहसास दिला रही थी। आज तक ये सब कभी नहीं हुआ था। न जाने मुनीबा इतने तेज तूफान से डर ना गई हो। यही सोचकर मैंने उसके कमरे में कदम रखा। जब उसका चमकता चेहरा देखा तो एक दफा फिर मैं घबरा गई। वो सामने दीवार को मुसलसल देखकर मुस्कुरा रही थी, और उस दीवार पर एक रोशनी थी जैसे कोई ह्योला हो। अंधेरे की वजह से वो रोशनी बहुत ज्यादा नुमायां थी। मुझसे रहा नहीं गया। मैं चीख कर बोली, कौन हो तुम? यहाँ क्या कर रहे हो? जल्दी से सामने आ जाओ। इस छोटी सी बच्ची को तुमने क्यों परेशान कर रखा है? क्या चाहते हो तुम? क्या हम आराम से ना रहें? अभी मैंने इतना ही कहा था कि मुनीबा दौड़ते हुए मेरे पास आई और मेरी टांगों से चिमट कर नफी में सर हिलाने लगी, जैसे इशारा कर रही हो कि मैं कुछ न कहूं।
اس کی اس حرکت نے مجھے سہمنے پر مجبور کر دیا۔ آخر وہ یہ سب کچھ کیوں کر رہی تھی؟ میں نے سامنے دیکھا تو فوراً کہا، اگر چاہتے ہو کہ یہ سب کچھ نہ ہو تو میرے سامنے آ جاؤ۔ ابھی میرے الفاظ مکمل نہیں ہوئے تھے کہ اچانک تیز روشنی ہوئی جس سے میری آنکھیں چندیا گئی۔ اس کے فوراً بعد ایک خوبصورت چہرے والا نوجوان میرے سامنے موجود تھا۔ اسے دیکھ کر میری ریڑھ کی ہڈی میں سنسنی دوڑ گئی۔ آخر یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے یقین نہیں آ رہا تھا۔ میں نے گھبرا کر اپنی آنکھیں بند کر لی اور پھر کھولیں کہ شاید جو میں دیکھ رہی ہوں وہ حقیقت نہ ہو، لیکن وہ واقعی میرے سامنے کھڑا تھا۔ کانپتی ہوئی آواز میں نے پوچھا، کون ہو تم؟ یہاں کیا کر رہے ہو؟ ہمیشہ منیبا کو پریشان کر رکھا ہے تم نے۔ میری بات پر وہ مسکرا کر بولا، میں نے کسی کو پریشان نہیں کیا۔ میں یہاں آتا ہوں تو صرف منیبا کو دیکھنے کے لیے، اس کا خیال رکھنے کے لیے آتا ہوں۔ یہ سن کر میرے ہوش اڑ گئے۔ منیبا مسکرا رہی تھی۔ مجھے سب کچھ سمجھ میں آ گیا کہ روز دیوار کو دیکھ کر کیوں مسکراتی تھی۔ یقیناً یہی شخص تھا۔ میں نے اس سے کہا، تم یہاں آئے کیسے ہو؟ کیونکہ اس کمرے میں کوئی کھڑکی نہیں ہے۔ میری بات سن کر وہ مسکرایا اور بولا، میں کوئی عام انسان نہیں، جن زادہ ہوں۔ مجھے آنے کے لیے کسی کھڑکی یا دروازے کی ضرورت نہیں۔ اس کی بات سن کر میرا حلق خشک ہو گیا۔ یقین نہیں آ رہا تھا۔ اگلے ہی پل وہ غائب ہو گیا۔ میرے کانوں میں عجیب سی سرگوشی ہوئی جس نے مجھے تڑپنے پر مجبور کر دیا۔ جیسے ہی پیچھے دیکھا وہ نوجوان میرے پیچھے موجود تھا۔ اس کی گرم سانسوں کی موجودگی مجھ پر گہرے اثرات ڈال رہی تھی۔ مجھے اپنے اوسان قابو رکھنا مشکل ہو رہا تھا۔ میں ایک جھٹکے سے پیچھے ہٹی اور غصے سے بولی، نکل جاؤ ہماری زندگی سے۔ کیوں آئے ہو یہاں؟ کیا چاہیے تمہیں منیبا سے؟ تمہیں اس معصوم پر ترس نہیں آتا کیا؟ یہ بچی نہ سن سکتی ہے نہ بول سکتی ہے۔ میری بات سن کر وہ مسکرا کر بولا، پھر کیوں مانگ رہی ہو؟ 7 سالوں سے تو وظیفے کر رہی ہو۔ اب میں تمہاری جان بالکل نہیں چھوڑوں گا۔ اس کی بات سن کر میرے ہوش اڑ گئے، میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس کے الفاظ نے مجھے لرزا کر رکھ دیا۔ میں نے ایک نظر منیبا کو دیکھا جو خاموشی سے بیٹھی تھی۔ اگلے ہی پل وہ جن زادہ منیبا کے پاس گیا۔ اس نے اپنے ہاتھ اس کے سامنے رکھے اور نہ جانے کیا پڑھا جس سے منیبا نیند کی گہرائیوں میں چلی گئی۔ اس نے بڑی شفقت سے منیبا کو اپنی باہوں میں اٹھایا اور نرمی سے بٹ پر لٹا دیا۔ پھر وہ کہنے لگا، آؤ تمہیں اصل بات بتاتا ہوں، اور کمرے سے باہر جانے لگا۔ میں نے اسے فوراً روک دیا۔ رکو تو صحیح، یہ میرا گھر ہے، کوئی تمہارا ٹھکانہ نہیں ہے۔ اگر میری ماں نے تمہیں یوں دیکھ لیا تو وہ تو ہارٹ اٹیک سے مر جائیں گی۔ وہ مسکرا کر بولا، فکر مت کرو، کوئی بھی نہیں دیکھے گا۔ یہ کہتے ہی اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے لے کر چھت پر چلا گیا۔ ہم دونوں چھت پر موجود تھے۔ وہ ٹھنڈی ہوا اور تھمے طوفان کے مزے لے رہا تھا، جبکہ میں پریشانی کے عالم میں چکر کاٹ رہی تھی۔ بار بار اس سے پوچھ رہی تھی، بتاؤ تمہاری باتوں کا کیا مطلب ہے؟ تنگ آ کر وہ بولا، بتا تو دیا ہے کہ میں جن زادہ ہوں، اور ہاں میں تمہارا شکر گزار ہوں۔ اس نے میرے دونوں ہاتھ تھام کر انتہائی شکر گزاری سے کہا، تمہاری وجہ سے میری زندگی میں روشنی آئی۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی بے چینی تھی جو مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں جھنجھلا کر بولی، کیسا شکر؟ میں نے تم پر کوئی احسان نہیں کیا۔ وہ مسکرایا اور بولا، تم بہت اچھی ہو۔ تمہاری جگہ کوئی اور لڑکی ہوتی تو کبھی بھی منیبا کو کچرے کے ڈھیر سے اٹھا کر اسے نام نہ دیتی۔ میں تمہارا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گا۔ اس کی بات سن کر میرے اوسان خطا ہو گئے۔ میں نے گھبرا کر پوچھا، کون ہے وہ؟ تمہاری کیا لگتی ہے؟ وہ مسکرا کر بولا، منیبا میری بچی ہے۔ یہ سنتے ہی میری دنیا ہل گئی۔ مجھے ایسے لگا جیسے کسی نے مجھے کھائی میں دھکیلا ہو۔ اتنا بڑا انکشاف! تو اس کا مطلب یہی تھا کہ منیبا جن زادی ہے۔ میری سوچوں کو بھانپتے ہوئے وہ بولا، ہاں یہ سچ ہے، منیبا جن زادی ہے، میری بیٹی ہے۔ ایک بہت بڑا گناہ ہوا تھا مجھ سے جس کی وجہ سے مجھے اسے انسانوں کی دنیا میں لانا پڑا، اور ہاں میں ہمیشہ اس کا محافظ رہا ہوں۔ اس دن بھی جب سڑک کے بیچ آنے والی تھی میں نے اس کی جان بچائی تھی۔ میں سکتے میں آ گئی۔ کیا وہ سچ کہہ رہا تھا؟ التمش جس نے 7 سال تک میرا اور میرے گھر والوں کا اعتماد جیتا، کیا وہ سب جھوٹ تھا؟ یہ حقیقت مجھے مزید بے چین کر رہی تھی۔ کیا وہ جھوٹا ہو سکتا تھا؟ میں یہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ میں نے نفی میں سر ہلا کر انگلی اٹھا کر کہا، دیکھو اگر یہ تمہاری کوئی سازش ہے تو کامیاب بالکل نہیں ہوگی۔ میں کیسے مان لوں کہ منیبا تمہاری بیٹی ہے؟ میں تمہیں التمش کے پاس لے کر جاتا ہوں، اس کی ایسی حالت کر دوں گا کہ وہ سچائی اگلنے پر مجبور ہو جائے گا۔ اس کی بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔
میں نے فوراً گھبرا کر کہا نہیں، مجھے سچائی نہیں جاننی، مجھے یقین نہیں آ رہا تھا، میرا دل ٹوٹ چکا تھا۔ مجھے جن زادے سے اتنا خوف نہیں تھا جتنا التمش کی دھوکہ دہی پر خوف آ رہا تھا۔ میں ہچکولا کھا کر گرنے ہی والی تھی کہ اس نے مجھے سہارا دیا اور کہا کہ تمہیں خوش ہونا چاہیے کہ تمہیں سچائی پتہ لگ گئی ہے۔ میں پہلے ہی جانتا تھا کہ اس کے کیا ارادے۔ اس روز جب وہ میری بچی کے کمرے میں آیا، میں کیسے اسے منیبا کے قریب آنے دیتا؟ وہ میں تھا جسے اس نے دھکا دیا تھا۔ منیبا محفوظ نہیں تھی اس کے ساتھ، اور ہاں، اس کی نیت واقعی غلط تھی۔ وہ بار بار تمہیں چھونے کی کوشش کرتا، لیکن اس روز میں نے اسے ناکام بنا دیا تھا۔ شخص نہیں ہے جس کے لیے تم 7 سال سے دعائیں مانگ رہی ہو، بلکہ وہ میں تھا۔ پھر میں کیسے اسے تمہارے ساتھ جڑتا دیکھ سکتا تھا؟ وہ جنزادہ جس یقین کے ساتھ بات کر رہا تھا، میرے دل کو کچھ ہو رہا تھا۔ میں بت بن کر کھڑی تھی، گویا مجھے سب کچھ سنائی نہیں دے رہا ہو۔ میں آنکھیں پھاڑے سب کچھ سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ یقین نہیں آ رہا تھا کہ التمش مجھے اتنا بڑا دھوکہ دے سکتا ہے۔ اس کے بعد وہ اپنی داستان سنانے لگا۔ اس نے بتایا کہ وہ اگلا شاہ جنات بننے والا تھا، لیکن ایک جنزادی کے عشق کی وجہ سے اس نے تمام حدیں پار کر دی۔ وہ جنزادی پیٹ سے ہو گئی تھی۔ جنزادہ جان گیا تھا کہ اگر یہ خبر سب کو پتہ چل گئی تو شاہی گدی کا حق اس کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ وہ کسی قیمت پر اپنی منزل کھونا نہیں چاہتا تھا، جس کی وجہ سے اس نے جنزادی کو ٹکرا دیا۔ پر اگلے پل جیسے ہی کچھ عرصے بعد وہ بچی اس کے حوالے کی گئی، وہ زیادہ پریشان ہو گیا تھا۔ اس نے 3-4 سال تک اس بچی کو سب سے چھپا کر رکھا تھا، لیکن اب وقت آ گیا تھا کہ وہ شہنشاہ گدی سنبھال لے۔ اسے یہ بھی پتہ چل گیا تھا کہ اس کی وہ بچی نہ بول سکتی ہے، نہ سن سکتی ہے۔ اس نے یہی فیصلہ کیا کہ وہ اپنی بچی کو انسانوں کی دنیا میں چھوڑ جائے گا۔ یہ کہتے ساتھ ہی وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ شاید اس گناہ کی وجہ سے اسے شہنشاہی نہیں مل سکی، بلکہ اس کے چھوٹے بھائی کو اس کے باپ نے سمجھداری کی وجہ سے شہنشاہ بنا دیا تھا۔ مجھے اس پر کافی غصہ آیا کہ کیسا باپ ہے جس نے اپنی ہی بیٹی کو ایسے بے یار اور مددگار چھوڑ دیا، لیکن یہ سوچ کر کہیں نہ کہیں تسلی ہوئی کہ اس نے اپنی بیٹی سے مکمل منہ نہیں موڑا تھا۔ وہ ہمیشہ اس کے ساتھ رہا، اس کا خیال رکھا۔ اس نے بتایا کہ جب اس نے بچی کو سڑک پر دیکھا تو فوراً اس کی جان بچائی۔ وہ اپنی سچائی کسی کے سامنے نہیں لانا چاہتا تھا، کسی کے سامنے سوالیہ نشان نہیں بننا چاہتا تھا، تبھی منہ چھپا کر مجھ سے ہمیشہ کے لیے دور ہو گیا۔ پر وہ اتنا جان گیا تھا کہ اس کی بچی ہمیشہ اس بینچ پر آ کر بیٹھتی ہے تو وہ اس سے ملاقات کر سکتا ہے، تبھی وہ ہر بار وہاں آ جاتا۔ لیکن اس روز اس کی زندگی کا خاص دن تھا جس نے اسے مایوس کر دیا۔ وہ الگ بات تھی، پر وہ لیٹ ہو گیا تھا۔ یوں اس کی جگہ وہ لڑکا منیبا کے پاس آ گیا، جو سمجھ گیا تھا کہ کوئی لڑکی ہے جو کسی سے ملنا چاہتی ہے۔ اس نے جیسے ہی منیبا کے ہاتھ میں وہ چٹھی دیکھی تو سارا معاملہ سمجھ گیا۔ یوں جنزادے کی جگہ اس نے خود کا ایک اچھا سا تعارف کروایا اور اپنی قسمت آزمانا شروع کر دی۔ مجھے اب تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ دنیا میں ایسے لوگ بھی موجود ہیں۔ التمش سے مجھے شدید نفرت ہو رہی تھی۔ میں نے سب کچھ جان لیا تھا کہ کیوں اس کی منگنی مجھ سے نہیں ہو رہی تھی، کیونکہ یہ طوفان اور سب کچھ جنزادے کی رکاوٹ تھی، جو کہ بالکل نہیں چاہتا تھا کہ التمش ملا کہ میری زندگی تباہ ہونے سے پہلے ہی بچ گئی۔ شاید اس میں جنزادے کا ہی ہاتھ تھا۔ میں اس کے ساتھ ابھی چھت پر ہی موجود تھی جب اگلے ہی پل اماں کی آواز مجھے آئی، نجمہ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ کتنی دفعہ کہا ہے کہ طوفان بہت تیز ہوتا ہے۔ میں کرنٹ کھا کر اچھل گئی، گھبرا کر یہاں وہاں۔ اماں کو بھی شک پڑ گیا کہ کوئی اور مخلوق موجود ہے تو وہ تو گھبرا جائیں گی۔ میرے چہرے پر خوف دیکھ کر ماں مجھ سے پوچھنے لگی، کیا ہوا نجمہ؟ میں نے اپنی حالت سنبھال کر اماں کو کہا کہ فکر مت کریں، اب کوئی طوفان نہیں آئے گا۔ اماں کو تسلی دے کر میں انہیں واپس نیچے لے آئی۔ ابھی تک میرا دماغ معاف تھا۔ میرا دل یہ سوچ کر ڈر رہا تھا کہ کہیں جنزادہ منیبا کو مجھ سے نہ چھین لے۔ وہ اس کی بچی تھی، اگر وہ مجھ سے مانگ لیتا تو میرے پاس کیا جواز تھا کہ میں اسے اپنے پاس رکھ سکتی؟ بس یہی سوچ کر گھبرا جاتی۔ طوفان بالکل تھم چکا تھا۔ تبھی ایک روز اچانک سے گھر کا دروازہ بجا۔ میں نے جیسے ہی دروازہ کھولا، اس شخص کو سامنے دیکھ کر میرا حلق تک کڑوا ہو گیا۔ تمہیں پتہ ہے میں نے تمہیں کتنا مس کیا ہے؟ کہاں ہے منیبا؟ ماں جی کہاں ہیں؟ یہ کہتے ہوئے وہ اندر آنا چاہتا تھا، جب میں نے اس کا راستہ روک لیا اور خونخوار نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ میرے اس رویے پر اس نے مجھ سے کوئی سوال نہیں کیا کہ آخر میں یہ سب کچھ کیوں کر رہی ہوں۔ وہ میرا ہاتھ آرام سے ہٹا کر اندر آ گیا۔ منیبا، منیبا! وہ فوراً منیبا کے کمرے میں جانے والا تھا جب میں نے آگے بڑھ کر اسے روک لیا۔ خبردار جو تم اندر بھی گئے،
شکر ہے کہ اماں موسم بحالی کی وجہ سے بازار گئی تھی۔ وہ فوراً رک کر سوالیہ نظروں سے مجھے دیکھ کر بولا، کیسی باتیں کر رہی ہو؟ دیکھو تو صحیح، ڈھیر ساری چاکلیٹس لایا ہوں۔ غصے میں آ کر میں نے اس کے کالر پر ہاتھ رکھ کر اسے تھپڑ مارا۔ خبردار، جو تم منیبا کے پاس بھی گئے تو تمہاری ہمت کیسے ہوئی جو تم منیبا کے پاس جا رہے ہو؟ کیا تمہیں ابھی بھی اندازہ نہیں ہو رہا کہ تم کتنے بڑے دھوکے باز ہو؟ میں چلاتے ہوئے اس پر تھپڑ برسا رہی تھی، تبھی اس نے میرا ہاتھ تھام لیا۔ کیسی باتیں کر رہی ہو؟ محبت کرتا ہوں تم سے، اب اور انتظار نہیں ہو رہا؟ ایسا کرتے نکاح کر لیتے ہیں، چھوڑو ان فضول رسم و رواج کو، مجھے ویسے بھی ان پر یقین نہیں ہے۔ اس نے اتنی بدتمیزی سے میرا ہاتھ دبوچا کہ ایک سسکی میرے منہ سے نکلی۔ اگلے ہی پل کمرے کا دروازہ ہلکا سا کھلا اور اندر سے منیبا نکلی۔ یہ منظر دیکھ کر وہ گھبرا گئی۔ اس نے التمش کو روکنا شروع کر دیا، بار بار اسے دھکا دے کر پیچھے کر رہی تھی۔ جب اگلے ہی پل التمش نے پوری قوت سے منیبا کو دھکا دیا، جس کی وجہ سے منیبا زخمی ہو گئی۔ یہ منظر دیکھ کر میرے منہ سے ایک چیخ نکلی۔ اس کے فوراً بعد ایک عجیب سی روشنی میرے سامنے آئی، اور پھر وہ جن زیادہ نمودار ہو گیا جو انتہائی غصے میں تھا۔ مجھے تو ہول اٹھنے لگے۔ التمش اسے خونخوار نظروں سے گھور رہا تھا۔ اس کے قدم ڈر کے مارے الٹے ہو گئے تھے۔ جو گرفت اس نے میرے بازو پر جمائی تھی وہ ڈھیلی پڑ گئی۔ یوں جنزادے نے التمش پر حملہ کر دیا۔ التمش کا وجود خود بخود ہوا میں اٹھنے لگا۔ یہ خوفناک منظر میں آنکھوں سے دیکھ رہی تھی، مجھے یقین نہیں آ رہا تھا۔ بہت ہو گیا تمہارا کھیل، میری جگہ لے کر تم نے کھیل رچایا، وہ کافی ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ اگر میں نے تمہیں ڈھیل دی ہوئی تھی یہ سب کچھ کرنے کے لیے میں سامنے نہیں آتا تھا؟ اس کا مطلب تھا کہ تم سب کرتے جاؤ گے اور میں تمہیں مہلت دے رہا تھا، لیکن تم نے اس کا کوئی فائدہ نہیں اٹھایا۔ یہ کہتے ساتھ ہی جنزادے نے اپنے سر کو جنبش دی۔ اس کے فوراً بعد التمش کا وجود دھڑام سے فرش پر گرا۔ اس کی چیخ فضا میں بلند ہو گئی تھی۔ میں جنزادے کو روکنے کی کوشش کرنے لگی۔ ایسا مت کرو، چیخیں سن کر سارے لوگ جمع ہو جائیں گے، سب تمہیں دیکھ لیں گے، تمہاری سچائی سب کے سامنے آ جائے گی۔ لیکن اسے تو میری بات کا کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا تھا۔ پھر کچھ دیر بعد التمش کا وجود بالکل نڈھال ہو گیا۔ میں نے جنزادے کو ہاتھ جوڑ کر کہا، یہ تماشا میرے گھر میں نہ کرو۔ اس نے گہری سانس خارج کی اور کچھ پڑھ کر التمش پر پھونکا۔ اس کا وجود غائب ہو گیا۔ وہ فوراً منیبا کے پاس آیا۔ اپنے ہاتھ سے اس نے منیبا کا وہ زخم بالکل ختم کر دیا تھا، جیسے اس جگہ پر کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ پھر اس کی نظر میرے بازو پر پڑی جہاں التمش کی انگلیوں کے نشان تھے۔ اس نے اپنی 3 انگلیاں میرے بازو پر پھیری۔ وہ نشان بالکل مٹ چکے تھے۔ میرے دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی۔ جنزادہ کافی غصے میں تھا، لیکن پھر بھی اس کے بعد اپنی بیٹی کو گلے لگایا، اس کو جا بجا چومنے لگا، اس سے معافی مانگنے لگا۔ معاف کر دو بچی، تمہارے بابا آج لیٹ ہو گئے، آج تمہیں نہیں بچا سکے، تمہاری حفاظت نہ کر سکے۔ سرگوشی کر کے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا۔ مجھے اس کا پیار دیکھ کر کافی حیرانی ہوئی، لیکن پھر یہ سوچ کر اپنے دل کو مضبوط کر لیتی کہ کہیں وہ مجھ سے منیبا کو واپس نہ مانگ لے۔ اماں جب واپس آئی تو سب کچھ ٹھیک تھا۔ اماں میری شادی کا جوڑا لے کر آئی تھی، جبکہ میرے ارمانوں پر تو پانی پھیر چکا تھا۔ میرے وہ سارے خواب ٹوٹ چکے تھے۔ اماں خوشی خوشی مجھے وہ جوڑا دکھا رہی تھی جب میں نے غصے سے اماں کو کہا، اماں کوئی فائدہ نہیں ہے، اس شخص نے ہمیں چھوڑ دیا ہے، کوئی شادی نہیں ہو رہی۔ یہ بات سن کر اماں کے چہرے کا رنگ اڑ گیا۔ میں نے تحمل سے اماں کو کہا، اماں خوش ہو جائیں کہ پہلے اس کی سچائی پتہ چل گئی ہے، وہ اچھا انسان نہیں ہے، پتہ چلا ہے کہ اس کی پہلے سے شادی تھی اور وہ کسی کے ساتھ بہت خوش تھا۔ ہاں مجھ سے محبت کرتا تھا، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں کہ کسی لڑکی کو اور کو دھوکہ دے۔ میں نے جھوٹ موٹ کی کہانی بنا دی، لیکن اماں کو میری بات پر کبھی بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ اماں یہی کہتی تھی کہ وہ بارات لے کر ضرور واپس آئے گا۔ مہینے بعد کی تو شادی کی تاریخ رکھی تھی، لیکن جب اس دن کوئی نہیں آیا تو اماں کو یقین ہو گیا۔ اماں نے مجھے سینے سے لگایا جبکہ میں خوش ہو گئی تھی۔ مجھے اب کوئی غم نہیں تھا کہ ایک جھوٹا دھوکے باز انسان میری زندگی سے نکل گیا، لیکن مجھے یہ ڈر تھا کہ کہیں منیبا مجھ سے دور نہ ہو جائے۔ پھر وہ دن آ گیا جب اماں نے مجھ سے کہا کہ کوئی نوجوان تم سے ملنے آیا ہے۔ کون ہے وہ؟ میں نے جیسے ہی دیکھا جنزادے کو سامنے کھڑا دیکھ کر میرے ہوش اڑ گئے۔ میں نے اماں سے کہا، شاید واپٹا والے ہیں، بجلی چیک کرنے آئے ہیں۔ اماں نے خوش ہو کر اسے مہمان خانے میں بٹھا دیا۔ میرا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ منیبا بھی اپنے ابا سے ملنے آ گئی تھی۔ جنزادے نے اشارے سے اپنی بیٹی کو سمجھایا کہ مجھے نجمہ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔
وہ واپس چلی گئی۔ پھر اس نے مجھے مخاطب کیا، میں جانتا ہوں کہ میری بیٹی تم سے بہت مانوس ہو گئی ہے، تمہیں اس سے بہت محبت ہو گئی اور تم اس سے دور نہیں رہ سکتی۔ اس کے سوال پر میرے دل پر بوجھ چھا چکا تھا، لیکن پھر بھی میں اس بات پر خاموشی سے سر ہلا رہی تھی۔ اگلی بات سن کر میری سانس میں سانس آئی جب اس نے ایک پوٹلی میرے ہاتھ میں تھمائی۔ یہ لو، یہ میری بیٹی کے علاج کے لیے کام آئے گی۔ مجھے امید ہے کہ میری بیٹی بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ اس میں پورے 10 لاکھ ہیں۔ 10 لاکھ کا سن کر میں نے چہک کر کہا، ڈاکٹر نے تو صرف 5 لاکھ کا کہا تھا۔ وہ مسکرا کر بولا، 5 لاکھ تم اپنی اماں اور خود پر خرچ کر لینا۔ میری حیرانی میں اضافہ ہو گیا۔ میں نے اس سے سوال کیا، کیا تم اپنی بیٹی کو لے کر نہیں جاؤ گے؟ کیونکہ رہی بات تمہاری شہنشاہی کی تو وہ تو تمہیں نہیں ملے گی۔ اس نے ایک ٹھنڈی آہ بھری اور پھر اداس مسکراہٹ چہرے پر سے جا کر بولا، نہیں، میں جانتا ہوں کہ تم اس سے کتنی محبت کرتی ہو، تم اس کا بہت خیال رکھ رہی ہو، میں ہمیشہ یہ دیکھتا ہوں۔ اور ہاں، ایسی بات نہیں ہے کہ میری منیبہ پر نظر نہیں ہے، میں 24 گھنٹے اس کا محافظ بن کر اس کے ساتھ ہی رہوں گا۔ لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ منیبہ کو تم خود سے دور نہیں کر سکتی۔ اس کی بات سن کر میری آنکھوں سے آنسو خود بخود نکلنے لگے۔ میں نے خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا کہ منیبہ ہمیشہ کے لیے میرے پاس رہنے والی ہے۔ میں نے اس کا علاج کروا لیا تھا۔ یہ راز میں نے کسی کو نہیں بتایا کہ دراصل وہ ایک جن زادی تھی، جبکہ اب وہ ہمیشہ میرے ساتھ رہتی ہے۔